अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ एक ऑडियो आपको सुनाएंगे, चंद सेकंड की समझ लें। जनरल फैसल नसीर और शहबाज शरीफ के दरमियान क्या बातचीत चल रही है? रेप, जी हाँ, किस औरत का रेप हुआ है, इस पर भी बात करेंगे। और जो रात 12:30 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, कौन सा ड्रामा नया चलने वाला है, पहले ये सुन लेते हैं जरा। जी 3-4 महीने बाद डालने का फ्लैट आएगा ना, मैंने उसको ऑन बोर्ड लेके उसकी बीवी का वैसे भी सर्जरी हुई है, तो उनको थोड़ा सा रेस्ट करके दूँ। ये काम सर कल मुझे मरियम साहब ने व्हाट्सएप किया था, हमारा थोड़ा सा चैट हुआ था, वो बिल्कुल नहीं करने का। वो बिल्कुल नहीं करने का। मरियम ऑर्डर करती है कि फलां लड़की उठा लाओ, इमरान रियाज को गायब कर दो, वो जो आजकल बोल टीवी के समी है उसको गायब कर दो, और ये ऑर्डर वहाँ से आते हैं। हमारी फौज सियासत में हिस्सा नहीं लेती, शुक्र, अगर लेती होती तो पाकिस्तान के हालात मेरा ख्याल है कि और भी ख़राब होते। खैर, जो चीज़ आज आपको मैं बताने वाला हूँ कि एक खतून के कहने पे ऑर्डर लिए जाते हैं और फिर जिसको मर्ज़ी उठा दो, जिसको मर्ज़ी मार दो। हम कहते थे कि अरशद शरीफ को कीनिया में मारा गया और वहाँ तक हमारी पहुँच बड़ी मुश्किल है। पाकिस्तान में अफवाहें चल रही जिस तरह की इमरान रियाज को भी कत्ल कर दिया गया है, समी इब्राहिम भी गायब है और भी लोग गायब हैं। तो यहाँ पे जो कत्ल हो रहे हैं, अदालतें यहाँ पे क्या कर रही हैं, कौन सा तीर मार रही है, और किसी के पास कोई जवाब नहीं है। आज मैं एक सोशल मीडिया पे चेक कर रहा था, एक वीडियो मुझे मिली। एक खतून थी, वो बता रही थी कि 30 लाख के करीब बंगालियों का कत्ल हुआ, बेशुमार औरतों का रेप हुआ, और इसी तरह अफगानिस्तान है, वहाँ पे भी बड़ा जानी नुकसान हुआ, और हमारे भी 80,000 के करीब जो बताए जा रहे हैं, लेकिन मेरा ख्याल ज़्यादा हो गए लोग मारे गए। और ये सब कुछ क्यों हुआ, किसी को इस चीज़ का पता नहीं। आज सनाउल्लाह को रात 12-1 बजे याद आ गया रेप का, तो ये इस वक्त सोशल मीडिया पे जिस खतून के बारे में बताया जा रहा है, उसको पिछले दिनों गिरफ्तार किया था, और ये मैसेज देने के लिए। मगर ये भी एक चीज़ सामने आ रही है कि वो एक यूरोपियन नेशनल है, लेकिन कन्फर्म नहीं है अभी तक। रात को जो इनको मुसीबत बनी, ये जितने लोग बैठे हुए, या तो ये मीडिया को बेवकूफ़ बनाते हैं रात को उठ के, और इनको सिर्फ इसलिए वहाँ पे लाए हैं कि बेवकूफ़ बनाना। और जितने लोग पीटीआई के हैं, ये जो भी हक की बात करेगा उसके साथ रेप कर दो, उसको मारो, ऐसी तस्वीरें मेरे पास इस वक्त मौजूद है, मैं बता देता आपको। तशद्दुद, ऐसी वीडियो भी इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही है कि औरतों पे मर्द तशद्दुद कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि ये एजेंसियों के बंदे हैं या बासर अफराद है, ताकतवर अफराद है, बाकी आप समझ गए। और आज जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा। हम मुसलमान कहते हैं अपने आप को। जो वो आई है एक वीडियो, उसमें तो यही कहा गया कि पाकिस्तान में तशद्दुद बहुत ज़्यादा है और वहाँ पे बेशुमार लोगों की इज़्ज़त के सौदे होते हैं। वडेरे जो है उनको पहुँचा दी जाती है, ख़वातीन जागीरदारों को पहुँचा दी जाती है, सियासतदानों को पहुँचा दी जाती है, गैर वो नामालूम अफराद जो है उनको पहुँचा दी जाती है, ताकतवर हलकों तक पहुँचती, और वहाँ पे जो मर्ज़ी उनका दिल चाहे वो करते हैं। कोई कानून नहीं, कोई कायदा नहीं, कोई अदालतें नहीं, कोई चीज़ वहाँ पे काम नहीं कर। ये राना सनाउल्लाह जो रात को ड्रामा उठ के कर रहा था, इससे बंदा पूछे कि दिन नहीं चढ़ना था, मगर कोई ऐसा वाक़या पेश आया सोशल मीडिया के मुताबिक, जिस खतून की तरफ ध्यान दिया जा रहा है, उसका तल्लुक किसी ऐसे बंदे से है जो कभी बहुत ताकतवर होता था पाकिस्तान में। अब ये बात सच है या झूठ है अभी कन्फर्म नहीं है, लेकिन ये मैं बता देता हूँ कि एक वक़्त था, एक औरत का रेप हुआ था, फिर एक मुस्लिम लीडर उठा और कहाँ से वो चला और कहाँ पहुँच गया। आज ग़ैरत मर चुकी है, बड़े फ़ख्र के साथ आके रात को प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है और लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाता है।
یہ میں بتا دیتا ہوں کہ جتنا ان سے ظلم ہوتا ہے وہ کر لیں. لوگ آج فرعون کی کہانیاں سنا رہے ہیں اور بتا رہے کہ اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں تھا، وہ اپنے آپ کو خدا سمجھتا تھا. لیکن یہ ظلم جو اس وقت پاکستان میں چل رہا ہے، انسانی حقوق کا جو جنازہ نکلا ہوا ہے، لوگ ان کے منہ پہ جوتے ماریں گے جو لوگ اس میں شامل ہوں، تھوکیں گے ان کی اولاد کے اوپر. ان کی اولاد جہاں بھی جائے گی اس کا پیچھا کیا جائے گا. وہ معاملہ کچھ اور ہوا ادھر انگلینڈ میں، جی نواز شریف پہ حملہ ہو گیا. نواز شریف پہ 10 لوگوں نے حملہ کر دیا، ٹی وی چینل اس طرح خبریں دے رہے، بعد میں پتہ چلا وہ کچھ اور تھا مسئلہ. اتنے یہ بزدل ہے، یہ باہر نہیں جا سکتے. اور یہ میں بتا دیتا ہوں کہ جان بوجھ کر انہوں نے رانا ثناء اللہ کو اوپر بٹھایا ہوا ہے. وہ اخلاق کا درس دیتا ہے. ایک ویڈیو اور آ گئی ہے اس کی بیگم کی، وہ گندی گالیاں دے رہی ہے سب کو. یہ بتاتا ہے کہ عمران خان کے پاس اخلاق نام کی کوئی چیز نہیں. اور آپ کے تو گھر میں اخلاق کے نام کی کوئی چیز نہیں. تمہاری تو بیوی کی جو ویڈیو آئی ہے وہ اتنی بدتمیزی والی ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. ہم اس لیے نہیں سناتے، کیا بدتمیز لوگوں کے منہ لگنا. تو جناب پہلے اپنے گھر میں اخلاقی حالت ٹھیک کرے، لیکن کہاں سے کریں گے؟ آپ قاتل، آپ چور، آپ شاید جان بوجھ کر یہ ریپ کرواتے ہیں. اور اگر کوئی ہمارے وہ جوان جو پاکستان کی حفاظت کے لیے ہے وہ اس میں شامل ہے تو بڑے ہی افسوس کی بات ہے، بڑے ہی دکھ کی بات ہے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ یہ اتنا بڑا ظلم ہے کہ جب آپ کو دشمن سے خطرہ نہ اور اپنے دشمن مان جائیں تو وہ سب سے میرا خیال ہے کہ تکلیف دہ بات ہوتی ہے. میں ایسے جوانوں کو کہوں گا چاہے وہ کسی بھی ادارے میں ہے کہ خدا کا خوف کرے. آپ کی بھی بہنیں ہیں گھر میں، آپ کی بھی ماں ہے، جو جا کے پولیس والے لوگوں کے گھروں میں کہتے کہ ہم ریپ کریں گے، کوئی کچھ کر رہا ہے. کوئی انسانیت سیکھ لو. ٹھیک ہے آپ لوگ شاید تربیت میں پیچھے رہ گئے، اخلاقیات میں پیچھے رہ گئے، انسانیت میں پیچھے رہ گئے، اور پر اتنے جانور بھی نہ بنو کہ جانور شرما جائے. کوئی انسانیت سیکھ لو، کوئی تھوڑی بہت ہی شرم کر لو. آج دنیا آپ کے لیے کیا الفاظ استعمال کر رہی ہے. اور مجھے افسوس ہو رہا ہے اس وقت جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں، جو اقوام متحدہ ہے، زبانی بیان دینے سے یہ معاملات کہاں حل ہوں گے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو چوروں کا ٹولہ آیا ہوا ہے زبانی بیانات سے ٹھیک ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا یہ ٹھیک. ان کے متعلق فوری طور پر یورپی یونین کو آگاہ کرنا چاہیے. فوری طور پر جو پاکستانی یہ سمجھتے ہیں کہ ان میں اتنی طاقت ہے کہ وہ وہاں تک پہنچ سکتے ہیں تو وہاں پہنچنا چاہیے. اپنے ملک کو بچائے، ان عورتوں کو بچائے، ان بندوں کو بچائے جن پہ تشدد کیا جا رہا ہے، جن کو رات دن مارا جا رہا ہے، اور بعد میں کئی مر جاتے ہیں، انہیں پھر غائب کر دیا جاتا ہے، کبھی بھی نہیں وہ ملیں گے. اگر آپ یہ حق ادا نہیں کر رہے تو آپ بھی گناہ گار ہیں. اگر آپ کو ڈرا دھمکا کے یہ جتنے لوگ ریزائن کر رہے ہیں ان کو یہ ویڈیو ہی دکھائی جا رہی ہے کہ یہ اس کے ساتھ ہم نے ریپ کیا، تمہاری بیٹی کے ساتھ کریں گے، تمہاری بہو کے ساتھ کریں گے، تمہاری فلاں کے ساتھ کریں گے. یہ اتنے ظالم لوگ ہیں، ان میں انسانیت ختم ہو چکی ہے، جس کو مرضی اٹھا کے لے جاتے. اور ہر ہفتے 10 دن بعد میں بتاتا ہوں کوئی نہ کوئی صحافی جو سچ بولتا ہے اسے غائب کر دیا جاتا ہے. لیکن اکیلے یہ صرف پاکستان تک آپ آواز اٹھائیں گے تو کوئی نہیں سنے گا. آپ کو پورے ورلڈ میں یہ آواز اٹھانی ہوگی. جو آپ کو ایک اور بات بتا دوں، میرے سامنے آج ایک اور سوشل میڈیا پہ طاہر القادری کی ویڈیو گزری. اس نے کہا کہ یہ شہباز شریف اور نواز شریف یہ انڈیا کے ایجنٹ ہیں، یہ دشمن ہے پاکستان کے. مجھے بتائیے جو سلوک آج پاکستانی عوام کے ساتھ ہو رہا ہے یہ کوئی اپنا کرتا ہے؟ یہ جتنی ٹیم آئی ہوئی ہے یہ دشمنوں کی ٹیم ہے. کوئی اپنا اپنی عورتوں کے ساتھ ریپ کرتا ہے، ان پہ تشدد کرتا ہے، اپنے بندوں کو اٹھا کے مارتا ہے کوئی جو سچ بولے؟ اور ایک عورت کے کہنے پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے. یہ اتنی خوفناک بات ہے جس کا آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے کہ جو آڈیو ویڈیو سامنے آ رہی ہیں اس سے پتہ چل رہا ہے کہ کہاں سے آرڈر ملتے ہیں. نظری باتیں تو بہت زیادہ ہے، لیکن آج اور بھی چیزیں آپ کے سامنے لے کے آئیں گے. آج اپنا حق ادا کیجیے، آواز اٹھائیے. اور اگر آپ آواز نہیں اٹھا سکتے
تو پھر میرا خیال آپ پہ بھی افسوس ہی کیا جا سکتا ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ.